वेलकम टू द रिव्यूज। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम ऐसे ड्रामे की बात करने जा रहे हैं जिसने खानदान के झगड़ों को इतना पेचीदा कर दिया कि लगता है अगर ये सिलसिला चलता रहा तो नेक्स्ट एपिसोड में अब्बू जी को भी घर से निकाल दिया जाएगा। लेकिन सुने, ये ड्रामा सिर्फ एक झगड़े नहीं दिखा रहा बल्कि हकीकत की वो तलखियां सामने ला रहा है जो हर खानदान में छुपी होती है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ ड्रामा जमा तकसीम की, जहाँ रिश्ते न सिर्फ खून से जुड़ते हैं बल्कि एतमाद और जिम्मेदारी से भी होते हैं। और अगर वो टूट जाए तो भाई मकान की दीवारें नहीं, दिल भी टूट जाते हैं। दोस्तों, आज हम जानेंगे कि क्यों सिद्रा का किरदार सिर्फ एक बेटी नहीं बल्कि एक अज़म की मिसाल बन गया, और ज़ीशान की सजा ने क्यों नाज़रीन के दिलों को झंझोड़ कर रख दिया। तो चाय का कप पकड़ें, क्योंकि आज की वीडियो में न सिर्फ जज्बात हैं बल्कि मज़ाक भी, ताकि आप हंसें, सोचें और शायद खुद से कहें, यार ये ड्रामा तो मेरे घर की कहानी लग रहा है। दोस्तों, ड्रामा जमा तकसीम एक ऐसे नुक्ता पर पहुंच चुका है जहां रिश्ते सिर्फ नाम के रह गए और जज्बात टूट फूट का शिकार हो चुके हैं। इसी एपिसोड में वो जुमला वो बेटी बनाकर लाए थे, क्या पता था कि यही बेटी मेरा बेटा छीन लेगी। इस जुमले ने नाज़रीन को साकत कर दिया। एक फिक्रे ने न सिर्फ कहानी का रुख मोड़ा बल्कि हर उस देखने वाले के दिल को छुआ जो कभी किसी खानदानी बिगाड़, भरोसे की टूट फूट या अंदरूनी खाना होने वाली नाइंसाफियों का गवाह रहा हो। फ्रेंड्स, सिद्रा जैसे बेटी का दर्जा देकर इस घर में बसाया गया, वही अब खानदान की सबसे बड़ी आजमाइश बन चुकी है। जब बात यहाँ तक पहुंची कि मैं ज़ीशान को इस घर में अब बर्दाश्त नहीं करूंगा, तो मालूम हुआ कि रिश्ते सिर्फ खून से नहीं, भरोसे से भी जुड़े होते हैं। और जब भरोसा टूट जाए तो घर, कारोबार, रिश्ते सब बिखरने लगते हैं। खानदान का सरबराह अब बकायदा ऐलान करता है कि जिसका जो हिस्सा बनता है वो दे दो और ये मुश्तरका कारोबार और घर खत्म करो। ये वो लम्हा था जब दरारें महज दिलों में नहीं बल्कि मकान की दीवारों में भी सुनाई देने लगी। दोस्तों, दूसरी तरफ वो किरदार जो कभी सब कुछ छोड़ छाड़ कर आया था, अब तन्हाई में एतराफ करता है कि शायद बहुत बड़ी गलती हो गई मुझसे शादी करके। अब्बा जी, बच्चे, सब की याद आती है। ये लाइन न सिर्फ पछतावे से भरी है बल्कि इन हजारों कहानियों की नुमाइंदा भी है जहां खानदानों की अना, जिद और खामोश बदगुमानियां एक पूरे निजाम को तबाह कर देती हैं। दोस्तों, जमा तकसीम अब महज एक ड्रामा नहीं रहा बल्कि एक आईना बन चुका है इन घरों का, जहां सब कुछ एक ही छत के नीचे होता है मगर दिल अलग अलग कमरों में बंद हो जाते हैं। फ्रेंड्स, ड्रामा जमा तकसीम की ये वाली एपिसोड धड़कन को तेज करने वाली है, जज्बात की लहर भी तेज होने वाली है, जिसने दिखाया कि एक घर के अंदर रहते हुए भी किस तरह रिश्ते टूट जाते हैं और लोग एक दूसरे से नफरत करने लगते हैं, भरोसे खत्म हो सकते हैं और इज्जत के नाम सब कुछ बिखेरा जा सकता है। सिद्रा की हालत, जी शान के खिलाफ इल्जामात और अब्बा जी की सख्त फैसले, मैं जी शान को इस घर में बर्दाश्त नहीं करूंगा। इसने सिर्फ खानदान के अंदर दरारें पैदा नहीं की बल्कि मुश्तरका कारोबार और घर की तकसीम तक धमकी दे दी गई, जिससे वाज़ेह है कि रिश्ता सिर्फ नाते का नहीं होता बल्कि निगहदाश्त और शफाफियत का मामला भी है। दोस्तों, ये एपिसोड में दिखाया गया कि किस तरह कुछ लोग फौरी तौर पर कसूरवार मानकर घर से निकालने तक पहुंच जाते हैं, जबकि दूसरे इस वाक़े को जड़ तक पहुंचने और जानने की कोशिश करते हैं। कैश, लैला, माजी की कंपनी, सियासियां और बढ़ती हुई गलत फहमियां सब ने मिलकर एक आतिशफशा सा मंजर बना दिया। माइक्रो कन्फ्लिक्टर्स, माओ बच्चों, चीनी चचा का पशेमान दिल और बहन बहनों की आपस में फिक्री बहस ने दिखाया कि मुश्तरका खानदान के फायदे के साथ संगीन नुकसानात भी जुड़े होते हैं, खास तौर पर जब निगाहें कमजोर हों और गुफ्तगू हकदारों तक ना पहुंचे। दोस्तों, आगे मुमकिन रास्ते ये हैं कि या तो सिद्रा की सच्चाई मंजर आम पर आएगी और ज़ीशान को बरियत मिलेगी, मगर इस अमल में खानदान के रिश्ते कम अज कम वक्ती तौर पर
ناقابل تلافی نقصان اٹھا سکتے ہیں، یا پھر ذیشان کا کردار مزید پیچیدہ ہو کر خود دفاع یا بغاوت کی طرف جا سکتا ہے، جس سے ہو سکتا ہے کہ وہ یا تو اپنی غلطیوں کو مان کر توبہ کا راستہ اپنائے یا پھر گھر سے مکمل علیحدگی اختیار کر لے۔ دوستو دوسری جانب لیلا اور قیس کے کردار کی نیت پر بھی شکوک بڑھیں گے، کسی سازش یا غلط فہمی کا پردہ کھل سکتا ہے اور کاروبار کی تقسیم کے فیصلے معاشی اور جذباتی دونوں طرح کے نتائج لا سکتے ہیں۔ دوستو اس کہانی نے ایک بار بھی واضح کیا ہے کہ عزت خاموشی کتنی خطرناک چیز ہے۔ اگر خاندان ایک مرتبہ سچائی کی طرف قدم نہ بڑھائے تو ناموں کی تقسیم کے ساتھ ساتھ دلوں کی تقسیم بھی پکی ہو جاتی ہے، لیکن امید ہے کہ یہ کوئی سمجھدار کردار شاید بزرگ یا ایک بیرونی حقیقت پسند بیچ میں آ کر معاملے کی شفاف تحقیقات کرائے، جھوٹی فہمیاں دور ہوں اور کم از کم کچھ دل سلا کر لوٹ جائیں۔ دوستو ورنہ یہ ڈرامہ ایک کڑوا اظہار رہ جائے گا جو ہمیں بتا جائے گا کہ جب تک ہم باہم بات نہیں کریں گے اور آنکھیں کھول کر حقیقت نہیں دیکھیں گے، گھروں کی دیواریں ہی نہیں بلکہ لوگ بھی ٹوٹتے رہیں گے۔ تو بھائیوں اور بہنوں پکڑ لو چائے کا کپ، کیونکہ بات ہونے جا رہی ہے ڈرامہ جمع تقسیم کی، اور خاص طور پر اس کے سب سے پھڈے باز کردار ذیشان کی۔ حال ہی میں مشہور لکھاری ثروت نذیر صاحبہ نے اپنی ایک اسٹیٹمنٹ میں ذیشان کی سزا کے بارے میں وہ کچھ بتایا کہ ناظرین کی چیخیں نکل گئیں، جذبات بھی ہو گئے اور دل میں ایک عجیب سی تسلی بھی محسوس کی۔ انہوں نے بڑے سادہ انداز میں کہا، بہت لوگوں نے کہا یہ حل صحیح نہیں، لیکن کبھی کبھی غصہ اور سزا دینا ضروری ہوتا ہے۔ میں نے سب کچھ سادہ رکھا اور حقیقت کے قریب رکھا۔ جب ذیشان پکڑا گیا میں نے وہی رد عمل دکھایا جو اصل زندگی میں ہوتا ہے۔ یہ میری آزادانہ کوشش تھی، اور اگر صرف ایک خاندان بھی اس سے کچھ سیکھ لے تو یہی میری کامیابی ہے۔ تو فرینڈز آپ خود سوچو، آج کل کے ڈراموں میں کہاں اتنی سچائی دکھائی جاتی ہے؟ یہاں تو سب کچھ چمک دمک اور ہیرو کو بچا لو موڈ میں ہوتا ہے، لیکن ثروت نذیر نے کہا نہیں، اس بار ظالم بچے گا نہیں، اور ذیشان کو جو سزا ملی اس نے نہ صرف ناظرین کو خوش کیا بلکہ اس ماں باپ کو آواز دی جو اولاد کی حرکتوں پر پردہ ڈالتے ہیں۔ ذیشان کو سزا دینے پر ایسا لگا جیسے ناظرین کے دل پر مرہم رکھ دیا ہو۔ جن لوگوں نے ذیشان کی چالاکیوں اور جذبات اور لوپوں پر دانت پیسے تھے، ان کے لیے یہ خبر کسی آئس کریم پر چاکلیٹ سیرپ سے کم نہیں تھی۔ ثروت نذیر نے نہ صرف ان کردار کی نفسیات کو سمجھایا بلکہ اس کی سزا کو انصاف کا نام دیا، اور سننے والوں کی آنکھوں میں وہ چمک گئی جو صرف تب آتی ہے جب ڈرامہ صرف تفریح نہ رہے بلکہ سبق بن جائے۔ تو فرینڈز یہ ریویو صرف ریویو نہیں، جذبات کا سمندر تھا اور مزاح کا چھوٹا سا طوفان بھی۔ اس ریویو کا نچوڑ بس یہی تھا، یہ صرف ڈرامہ نہیں تھا، یہ ایک سبق بھی تھا، ایک ایسا پیغام جس میں مزاح بھی تھا، آنسو بھی، اور وہ زوردار تھپڑ بھی جو کبھی کبھی اسکرین کے پار بیٹھے لوگوں کو جگا دیتا ہے۔ تو اگر آپ نے ابھی تک ڈرامہ جمع تقسیم نہیں دیکھا تو بھائی ابھی دیکھ لو، اور اگر دیکھ لیا ہے تو کمنٹس میں مجھے ضرور بتاؤ ذیشان کی سزا ٹھیک تھی یا زیادہ ہونی چاہیے تھی۔ یقیناً آپ کی فراہم کردہ تمام اقتباسات کو ملا کر یہاں ایک مکمل فنی جذبات اور اردو پیراگراف میں نے ایک اسکرپٹ تیار کیا۔ دوستو حال ہی میں مشہور ڈرامہ نگار تو فرینڈز آج کی ویڈیو کے ذریعے ہم نے بہت کچھ نیا سیکھا اور جانا کہ کس طرح یہ مخصوص موضوع ہمارے روزمرہ کی زندگی میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ امید ہے کہ آپ بھی یہ معلوماتی سفر پسند کریں گے اور آپ نے کچھ قیمتی نکات اپنے لیے حاصل کیے ہوں گے جو آپ کے علم اور فہم کے بڑھانے میں مدد دیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو مفید لگی ہو تو براہ کرم ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ ہم سب مل کر ایک تعلیمی اور مثبت کمیونٹی بنا سکیں۔ آپ کی سپورٹ بھی ہمارے لیے بہت قیمتی ہے، اس لیے اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتایا کریں اور مجھے بتائیں کہ آپ مزید کس قسم کے موضوعات دیکھنا چاہتے ہیں۔
آپ کے ساتھ یہ سفر جاری رکھنا ہمارے لیے باعث خوشی ہے۔ تو دوستو خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اور اس بات کا پھر سے شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں۔ گڈ بائے، سی یو اگین۔